السلام علیکم دوستو، دنیا کی بلند ترین عمارت کون سا ہے؟ دنیا کی بلند ترین عمارت برج خلیفہ ہے۔ برج خلیفہ متحد عرب امارات کے شہر دبئی میں واقع ہے۔ اس بلند ترین عمارت کی لمبائی 828 میٹر یعنی 2770 فٹ بتائی جاتی ہے۔ یہ عمارت 107 منزلوں پر مشتمل ہے۔ سابقہ نام برج دبئی ہے۔ متحد عرب امارات کے شہر دبئی میں واقع دنیا کی بلند ترین عمارت ہے۔ یہ انسان کی تعمیر کردہ تاریخ کی بلند ترین عمارت ہے۔ اس عمارت کو افتتاح کے موقع پر متحد عرب امارات کے صدر شیخ خلیفہ بن زید النہیان کے نام سے موسوم کیا گیا ہے۔ برج خلیفہ کی تعمیر کا آغاز 31 ستمبر 2004 کو برج دبئی کے نام سے ہوا۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اس عمارت کی وجہ سے یو اے ای کا پوری دنیا میں نام کیا جاتا ہے، جبکہ کچھ کا کہنا ہے کہ برج خلیفہ کی کل بلندی 828 میٹر ہے، جبکہ اس کی کل منظر 162 ہے۔ اس طرح یہ دنیا میں سب سے زیادہ منزلوں کی حامل عمارت بھی ہے۔ عمارت نے 21 جولائی 2007 کو 141 منظریں مکمل ہونے پر جب 512 میٹر 1680 فٹ کی بلندی کو چھوا تو اس وقت کی دنیا کی سب سے بلند عمارت ہے۔ لیکن بلند عمارتوں کے حوالے سے علمی ادارے انجمن برائے بلند عمارات و شہری عادات نے اس کو تسلیم تو کیا، لیکن ان کا کہنا ہے اس لیے بلند ترین عمارت کا اغزاز 4 جنوری 2010 کو حاصل کیا۔ برج خلیفہ اب دنیا کی سب سے بلند ترین عمارت ہے۔ دوستو بس یہ تھے ہمارے پاس برج خلیفہ کے بارے میں معلومات۔ اگر ویڈیو پسند آ گئی ہو تو لائک کرو، اور ایسے انٹرسٹڈ ویڈیوز کے لیے چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔